بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم طهر قلبي من النفاق، وعملي من الرياء، ولساني من الكذب، وعيني من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم انفعني بما علمتني، وعلمني ما ينفعني، وزدني علما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. بلا شبہ اللہ تعالیٰ تمہیں حکم دیتا ہے عدل و انصاف کا، احسان کا، اور رشتہ داروں کو کچھ نہ کچھ دیتے رہنے کا، اور یقیناً اللہ تمہیں منع کرتا ہے بے حیائی سے، ناشائستہ بری باتوں سے، اور ظلم و زیادتی سے. دیکھو، اللہ خود تمہیں یہ نصیحت کر رہا ہے، لعلکم تذکرون، تاکہ تم سمجھ سکو. صلہ رحمی دین اسلام کا ایک عظیم باب ہے. رشتوں کو جوڑنا، نعتوں کو نبھانا، وفا کے سلسلے قائم رکھنا تمام انبیاء کی ایک مشترکہ تعلیم ہے. اس حد تک جو پیغمبر بھی آتا رہا، اپنی قوم کو صلہ رحمی کی تلقین کرتا رہا. پیغمبر آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لائے، ابھی آپ نبوت کے منصب پر فائز نہیں ہوئے تھے، اس سے پہلے ہی فطرت سلیمہ کی بنیاد پر آپ صلہ رحمی کے خوگر تھے. پہلی وحی اتری، گھبرائے گھبرائے تشریف لائے. ہماری ماں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے جو دلاسہ دیا، تو دلاسہ دیتے ہوئے سب سے پہلا تاریخی جملہ یہ بولا تھا، اِنَّكَ لَتَصِلُ الرَّحِمِ، اے میرے شوہر نامدار، آپ تو رشتوں کو جوڑنے والے ہیں، مجھے اللہ کی قسم ہے، اللہ آپ کو کبھی بے یار و مددگار نہیں چھوڑے گا. مکی زندگی میں جب ابھی باقی احکام و مسائل نہیں اترے تھے، آپ کا موضوع توحید ہوتا، شرک سے بیزاری،
آخرت کی فکر، اور چوتھا بنیادی موضوع مکی زندگی میں بھی اللہ کے پیارے نبی علیہ السلام کے یہ ہوتا تھا کہ رشتوں کو جوڑا تھا۔ ہرقل کے دربار میں بھی جب اس نے پوچھا تمہارا پیغمبر تمہیں کیا تعلیم دیتا ہے، تو صحابی جلیل نے ان تعلیمات میں سے ایک تعلیم یہ بھی بتائی، پیغمبر ہمیں رشتوں کو جوڑنے کی تعلیم دیتا ہے۔ عمر ابن عبسہ تشریف لائے، کہا آپ کیا پیغام دیتے ہیں لوگوں کو؟ کہا امرت بکسر الاسنام، میرا پہلا پیغام ہے بتوں کو پاش پاش کیا جائے، اللہ واحد کی عبادت کی جائے، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرایا جائے، اور میرا تیسرا پیغام ہے صلت الارحام، رشتوں کو جوڑا جائے، نعتوں کو جوڑا جائے۔ 13 سال کی مکی زندگی میں یہ تعلیم دیتے رہے۔ مدینہ منورہ تشریف لائے، ہجرت کے لمبے سفر طے کیے، مدینہ کی پوری آبادی جمع ہو گئی۔ سب سے پہلا خطاب جو دونوں جہانوں کی سردار نے آمنہ کلال فدا ہو ابی و امی و کل ما عندی، ان پہ میرے ماں باپ میرا سب کچھ قربان ہو جائے، یہودی بھی جمع ہو گئے مسلمانوں کے پیغمبر کو سنیں، سب سے پہلا مدینہ میں پبلک ایڈریس اور عوامی خطاب کیا کرتے ہیں؟ تو آپ نے سب سے پہلا خطاب مدینہ منورہ میں ہجرت کے بعد یہ کیا، افشوا السلام واطعموا الطعام وصلوا الارحام وصلوا باللیل والناس نیام، سلام کو عام کر دو، کھانے کھلاؤ، رشتوں کو جوڑو، تہجدوں میں رات کو رب سے باتیں کرو، تدخل الجنت بسلام، بغیر کسی رکاوٹ کے سیدھے اللہ کی جنتوں میں چلے جاؤ۔ یہ پرانا عہد ہے اللہ نے جو انسانیت سے لیا۔ رب تعالیٰ نے زمین کو پیدا کیا، آسمان کو پیدا کیا، انبیاء کو پیدا کیا، اولیاء کو پیدا کیا، نباتات و اشجار و احجار کو پیدا کیا۔ صحیح بخاری میں اللہ کے پیارے نبی ارشاد فرماتے ہیں، خلق اللہ الخلق فلما فرغ منہ، اللہ نے پوری مخلوقات کو پیدا کر کے جب تخلیق کی تکمیل کر لی، قامت الرحم، اللہ نے رشتہ داری کو بھی پیدا کیا تو رشتہ داری کھڑی ہو گئی، رشتے کھڑے ہو گئے، باپ کا رشتہ، ماں کا رشتہ، بھائی کا رشتہ، بہنوں کا رشتہ۔ رشتوں کی 3 قسمیں ہوتی ہیں، اصول، جہاں سے آپ کی پیدائش شروع ہوئی، آپ کے والد، آپ کی والدہ، آپ کے نانا، آپ کی نانی، آپ کے دادا، آپ کی دادی، ان رشتوں کو اصول کہتے۔ دوسرے رشتے، جہاں سے آپ کو اللہ نے نسل دی، ان کو فروع کہتے، آپ کا بیٹا، آپ کی بیٹی، آپ کا پوتا، آپ کی پوتی، آپ کا نواسا، آپ کی نواسیاں، نیچے تک، ان کو فروع کہتے۔ تیسرے رشتے کی قسمیں ہیں حواشی، آپ کے بھائی، آپ کی بہنیں، بھائیوں کے بیٹے بھتیجے، بہنوں کے بیٹے بیٹیاں، بھانجے اور بھانجیاں، آگے تک۔ پھر اوپر سے دادا کی طرف سے رشتہ دار، نانا کی طرف سے رشتہ دار، دور کے کزنز، پھر بھتیجوں کی آگے نسل، بانجوں کی آگے نسل۔ علماء کہتے ہیں اصول رشتے باپ والدین کی طرف سے، فروع رشتے اولاد کی طرف سے، اور حواشی رشتے بھائیوں اور بہنوں کی طرف سے۔ یہ سب رشتے کھڑے ہو گئے، ان سب رشتوں کو اللہ نے ایک شکل دی ہوگی، راجے بات یہی ہے، ان کو ایک وجود دیا ہوگا، ان کو ایک شعور دیا۔ رب تعالیٰ نے جب اسے بھی شعور دیا، قامت الرحم، تو یہ رشتے ایک مجسم شکل میں اللہ کے سامنے کھڑے ہو گئے۔ صحیح بخاری کی ایک روایت میں یہ الفاظ ہیں، اخذت بحق الرحمانی، رشتوں نے کھڑے ہو کے رب رحمان کے دامن کو تھام لیا۔ ایک روایت کے الفاظ ہیں، عرش معلا کو تھام لیا، عرش معلا کو تھام لیا،
رب تعالیٰ نے پوچھا تو کیا کہنا چاہتی، اے رشتو تم کیا کہنا چاہتے، اے رحم تو کیا کہنا چاہتا ہے؟ رحم نے ایک پکار کی، ابھی ہم دنیا میں نہیں آئے تھے. بعض شارحین حدیث کے مطابق یہ عالم ارواح کا دور تھا، رب تعالیٰ نے مخلوقات کی ابھی ارواح کو پیدا کیا تھا، زمین کو آسمان کو تخلیق کر لیا تھا، تخلیق کو مکمل کر لیا تھا، ابھی دنیا آباد نہیں ہوئی تھی، تو رشتے کھڑے ہو گئے، عرش کو تھام لیا، رحمان کے دامن کو تھام لیا، جیسے رحمان کی شان کے لائق ہے. رحمان نے پوچھا تو کیا کہنا چاہتا ہے؟ رشتوں نے کہا اللہ میں ایک عرض کرنا چاہتا ہوں، ہذا مقام العائز بک، اے اللہ جو بھی رشتوں کو توڑے گا میں تجھ سے وعدہ لینا چاہتا ہوں، اے اللہ میں بھاگ کے تیرے عرش کو تھام کے کہنا چاہتا ہوں تو نے مجھے سنبھالنا ہے، تو نے میری حفاظت کرنی ہے. جیسے مظلوم کسی عظیم انسان کے دامن میں پناہ لیتا ہے، رشتوں نے کھڑے ہو کے کہا اللہ ہم تیرے دامن میں تیرے عرش کے پائے کو تھام کے تیری پناہ میں آنا چاہتے ہیں. رب تعالیٰ نے کہا میرا تیرے ساتھ وعدہ ہے، دنیا میں لوگوں کی دو قسمیں ہو جائیں گی، جو بھی رشتوں کو جوڑے گا میں تیرے ساتھ وعدہ کرتا ہوں میں اسے اپنے ساتھ جوڑتا جاؤں گا، جو تجھے توڑے گا میرا تیرے ساتھ وعدہ ہے میں اس کا رشتہ اپنی ذات سے توڑتا جاؤں گا. رشتے ہم نے نہیں بنائے، یہ ہمارے اختیار میں نہیں ہے. دوستیاں ہم اپنے اختیار سے کرتے، کاروباری پارٹنر ہم اپنے اختیار سے ڈھونڈتے، مختلف جگہوں پہ جاب، باس اور سب آرڈینیٹ سے رشتہ ہمارے اختیار میں ہوتا ہے. لیکن یہ خون کے رشتے، باپ کا رشتہ، ماں کا رشتہ، بہن کا رشتہ، بھائی کا رشتہ، بیٹے کا رشتہ، بیٹی کا رشتہ، یہ میرے اور آپ کے اختیار میں نہیں ہوتا، اس کا فیصلہ رب العالمین خود کرتے ہیں. کسی کا باپ نشہ بھی کرتا ہے، رشتہ رب نے بنا دیا وہ نہیں ٹوٹ سکتا. کسی کا باپ کافر بھی ہے، رشتہ رب نے بنایا نہیں ٹوٹ سکتا. ابراہیم کا باپ آزر بھی ہے، رشتہ رب نے بنایا نہیں ٹوٹ سکتا. نوح کا بیٹا کافر بھی ہے، رشتہ رب نے بنایا نہیں ٹوٹ سکتا. باپ یہودی ہے، باپ سکھ ہے، باپ عیسائی ہے، باپ منشیات کا عادی ہے، باپ کالا کلوٹا ہے، باپ جاہل کموار ہے، جو بھی ہے رشتے کا انتخاب اللہ نے تمہارے اختیار میں رکھا ہی نہیں ہے. اللہ خود فیصلے کرتے ہیں کس نے کس کے رشتے کے ساتھ منسلک ہونا ہے. یہ فیصلے ماں کے پیٹ میں اس رحم کے اندر ہوتے ہیں جس کو اللہ نے خاص انداز میں پیدا کیا، جو اللہ کی قدرت کی نشانی، جو ماں کے ایک رحم میں پلے وہ بھائی بہن بن گئے، جو ماں کے ایک رحم سے پیدا ہوئے وہ بیٹے بیٹیاں بن گئے. رشتے اللہ بناتا ہے، اللہ کے بنائے ہوئے رشتے کبھی ٹوٹ سکتے ہی نہیں جو ان کو توڑنے کی کوشش کرتا ہے، اللہ اس کا رشتہ اپنی رحمتوں سے توڑ کے رکھ دیتا ہے، وہ خود ٹوٹتا ہے. رشتے نہیں ٹوٹ سکتے، وہ خود بکھر جاتا ہے، وہ خود منتشر ہوتا ہے، وہ خود اللہ کی رحمتوں سے ٹوٹ جاتا ہے. اسی لیے اللہ رب العزت نے ایک تو رشتوں سے وعدہ کیا کہ عرش معلی کے نیچے تیری جگہ ہوگی، میرے عرش کے نیچے تیری جگہ ہوگی، جو تجھ سے جوڑے گا میں اسے جوڑتا جاؤں گا، جو تجھ سے ٹوٹے گا میں اسے توڑتا جاؤں گا. رشتوں سے اللہ نے ایک اور بھی وعدہ کیا، رب تعالی نے کہا اشتققت لکی من اسمی، اے رشتہ داری تجھے مبارک ہو، میرا نام رحمان ہے اور میرے نام کے پانچ حروف میں سے پہلے تین حروف
میں تیرے ساتھ لگا دیتا ہوں، اپنے نام سے کاٹ کے تیرا نام رکھتا ہوں، میرے اندر بھی رحمت تیرے اندر بھی رحمت، میرے اندر محبت تیرے اندر محبت، میرا نام رحمان تیرا نام رحیم ہے، اور تیرے ساتھ وعدہ ہے جو تجھے توڑے گا وہ میرے نام کو توڑے گا، میں اس کا رشتہ اپنی رحمت کے رشتوں سے توڑ کے رکھتا ہوں۔ رشتوں کو ملانا، آپ اسے دنیا داری سمجھتے ہیں؟ نہیں، یہ تو ایمان ہے، یہ تو دین ہے، یہ تو عقیدہ ہے، یہ اللہ کا حکم ہے۔ قرآن مجید میں 20 سے زیادہ ایسے مقامات ہیں، 20 سے زائد، جہاں اللہ نے صلہ رحمی کا، رشتوں کو جوڑنے کا، رشتہ داروں کو کچھ نہ کچھ دیتے رہنے کا حکم بھی کیا، اور کہا اصل نیکی ہی یہ ہے، ایمان کے بعد اصل نیکی یہ ہے کہ رشتوں کو جوڑو، رشتہ داروں کو کچھ نہ کچھ دیتے رہا۔ لَكِنَّ الْبِرَّ مَنْ آمَنَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ، پھر کہا وَآتَ الْمَالَ عَلَىٰ حُبِّهِ ذَوِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينَ۔ اللہ کے پیغمبر نے صلہ رحمی اور ایمان کو لازم و ملزوم کہا۔ من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیصل رحمہ، جو اللہ اور اس کے رسول پہ آخرت پہ ایمان رکھتا ہے، اگر واقعتاً مومن ہے، تو میں اللہ کا پیغمبر تمہیں کہتا ہوں کہ اپنے رشتوں کو جوڑے۔ من احب ان یبسط له فی رزقی وَيُنْسَأَ لَهُ فِي أَثَرِ فَلْيَصِلْ رَحِمًا، جو چاہتا ہے رزق کے دروازے کھل جائیں، ادھر سے آئے ادھر سے آئے، 1000 کے کاروبار میں لاکھوں کی برکتیں ہو جائیں، جو چاہتا ہے اس کے گھر میں برکت ہو جائے، جو چاہتا ہے اس کی عمر میں برکت ہو جائے۔ کونین کے تاجدار الصادق المصدوق علیہ السلام نے نسخہ بتایا، فَلْيَصِلْ رَحِمًا، وہ اپنے رشتوں کو جوڑنا شروع کر دے، میں رب کا پیغمبر کہتا ہوں عمر میں بھی برکت ہو جائے گی، مال میں رزق میں بھی برکت ہو جائے گی۔ رشتوں کو جوڑنا دین کا ایسا بنیادی مسئلہ ہے، ایمانیات کا ایسا بنیادی مسئلہ ہے، کہ رب کریم نے اور اللہ کے پیغمبر رؤوف الرحیم علیہ الصلوات والتسلیمات، فداہ ابی و امی، ان پہ میرے ماں باپ قربان ہو جائیں، بار بار اپنی امت کو اس کی تاکید کرتے رہے، رشتوں کو جوڑنے کی تلقین کرتے رہے، اور رشتوں کو توڑنے کی ایسی ایسی وعیدیں کہ انسان حیران اور ششتر رہ جاتا ہے۔ کفر اور شرک کے بعد، بدعت اور رب کی نافرمانیوں کے بعد، اگر اس کرہ ارضی کے اوپر، آسمان کی چھت کے نیچے اور زمین کے فرش کے اوپر سب سے کوئی کبیرہ اور بڑا گناہ ہے، تو وہ رشتوں کو توڑنا ہے۔ یہ اتنا بڑا گناہ ہے، اتنا بڑا گناہ ہے کہ اللہ رب العزت جو رشتوں کو توڑتا ہے، اس کے کانوں کو بہرا کر دیتا ہے، اس کی آنکھوں کو اندھا کر دیتا ہے، اس کے دل کو پتھر کر دیتا ہے، پھر اس پہ اپنی لعنتیں نازل کرتا ہے۔ یہ میں نہیں کہتا، اللہ کا قرآن کہتا ہے۔ فَهَلْ عَسَيْتُمْ اِن تَوَلَّيْتُمْ اَن تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ وَتُقَطِّعُوا أَرْحَامَكُمْ، لوگوں تمہیں کیا ہو گیا اگر تمہارے پاس اقتدار آ جائے، اگر تمہارے پاس اختیار آ جائے، اگر تمہارے پاس اتھارٹی آ جائے، تو کیا تمہارے مزاج، تمہاری طبیعتیں ایسی ہیں کہ زمین میں فساد کرو گے اور پھر تم رشتوں کو توڑو گے، رشتوں کو کاٹو گے؟ یاد رکھو، اگر تم نے رشتوں کو کاٹا، اولئک الذین اصمہم، یہی وہ لوگ ہیں، لعنہم اللہ، کہ ان پہ اللہ کی لعنت بھی ہوگی، اصمہم، اللہ ان کو بہرا ایسا کر دے گا، نہ کسی کی چیخ سنیں گے، نہ کسی کی فریاد سنیں گے، نہ ماں کی آواز سنیں گے، نہ انسانیت کی پکار سنیں گے۔ واما ابصارہم، ان کے دل اتنے سخت لعنتوں کی پھٹکار کی وجہ سے ہو جائیں گے، ان کی آنکھوں کے سامنے لاشیں اٹھیں گی، میتیں اٹھیں گی، ان کے دل نرم نہیں ہوں گے، آنکھوں سے اندھے، کانوں سے بہرے، اور دل کے پتھر،
اور اللہ کی لعنت کے مستحق ہو جائے گی۔ جب کوئی بندہ لعنت کا مستحق ہو جائے تو پھر اس کے گھر میں برکت کہاں سے آئے گی؟ چاہے وہ روزہ رکھتا رہے، وہ نماز پڑھتا رہے، وہ حج کرتا رہے، وہ عمرے کرتا رہے، وہ مساجد بناتا رہے، وہ ادارے بناتا رہے، وہ تسبیح پھیرتا رہے، وہ اذکار کرتا رہے، وہ سنت رسول اس عظیم سنت کو اپنے چہرے پہ سجاتا رہے، نیکیوں کے کام ہیں، مبارک ہوں آپ کو۔ لیکن اگر آپ ان نیکیوں کے کاموں کے ساتھ دل کے اتنے پتھر ہیں، نہ ماں پہ رحم ہے، نہ باپ پہ شفقت ہے، نہ بہنوں سے تعلق ہے، نہ بھائیوں سے رشتہ جڑا ہوا ہے، تو یاد رکھیے ایسے انسان پہ ایسی لعنتیں برستی ہیں۔ ہر جمعرات کو رب تعالیٰ کے ہاں اللہ کے پیغمبر نے ارشاد فرمایا، نیکیاں پیش کی جاتی ہیں، سب کی نیکیاں قبول ہو جاتی ہیں، الا قاطع رحم، جس نے رشتوں کو توڑا ہوتا ہے۔ رب کہتے ہیں اس کا میرے ساتھ کوئی رشتہ نہیں، اس کی نیکیاں واپس قبول نہیں کی جاتی ہیں۔ رشتوں کو توڑنا کبیرہ گناہ ہے، کبیرہ گناہ، بہت بڑا گناہ ہے۔ میں تو اس آیت پہ سوچ سوچ کے حیران ہوں کہ رب تعالیٰ نے اسے کتنا کبیرہ گناہ کہا، جس سے ہم آسانی سے ہضم کر جاتے ہیں۔ لعنت کا بھی تذکرہ، کانوں کو بہرا کرنے کا تذکرہ، آنکھوں کو اندھا کرنے کا تذکرہ، اعمال کے قبول نہ ہونے کا تذکرہ۔ رشتوں ناتوں سے رب کریم کو اس قدر محبت ہے، قیامت کا دن ہوگا، میدان محشر ہوگا، لوگ پریشان ہوں گے، 50,000 سال کا دن ہوگا، رب تعالیٰ کی عدالت لگی ہوگی، جہنم کے بھڑکتے شعلے ہوں گے، بال سے بری، تلوار کی دھار سے تیز، پل سے رات ہوگی۔ صحیح مسلم میں اللہ کے پیارے نبی ارشاد فرماتے ہیں، پل سے رات سے گزرنے کی باری آئے گی، ترسل الامانت والرحم علی جنبت الصراطی، پل سے رات کے دائیں اور بائیں دونوں کناروں پہ ایمانداری اور رشتہ داری کو اللہ کھڑا کر دیں گے۔ اس کی وضاحت میں امام نووی رحمہ اللہ لکھتے ہیں، جو بھی نیچے ایسی جہنم ہے، 70 سال تک بندہ گرتا جائے اس کی تہ نہیں آتی ہے، اوپر بال سے بری یہ پل بنی ہوئی ہے، اس پل کے اوپر رشتہ داری کھڑی ہوئی ہے۔ اللہ کے پیغمبر نے کہا، امام نووی نے وضاحت لکھی، اس لیے کھڑی ہے کہ جس نے رشتے کو توڑا ہوگا اس کو اپنی آنکڑی، اپنے کنڈے اور اپنی اس طرح کی کسی چیز کے ریزے سے پکڑ کے ایسے گسیٹ گسیٹ کے نیچے پھینک دے، نہیں گزر پائے گا، نہیں گزر پائے گا۔ رشتہ داری تو اللہ کے عرش کے ساتھ آج بھی لٹکی ہے، آج بھی لٹکی ہوئی ہے۔ لہا لسان زلیکم طلق، تیز اس کی زبان ہے، تیز اس کی زبان ہے، اور اللہ سے کہہ رہی ہے، اللہ تو نے مجھے پیدا کیا، اپنے نام سے کاٹ کے میرا نام رکھا، تیری ان رحمتوں کا واسطہ ہے، جو مجھے توڑے گا اسے توڑ دینا، جو مجھے جوڑے گا اسے جوڑ لینا۔ پھر آپ نے دو ٹوک کہہ دیا، لا يدخل الجنہ قاطع رحیم، رشتوں کو توڑنے والا جب پل سے رات پہ روک لیا گیا، رشتہ داری نے اس کو روک لیا، گزرنے نہ دیا، یہ وہاں پہ کھڑی ہو گئی، تو نتیجہ کیا ہوگا؟ لا يدخل الجنہ قاطع رحیم، یہ ظالم انسان اللہ کی جنتوں میں داخل ہونے کے لائق نہیں ہوگا، نہیں پہنچ پائے گا، نہیں داخل ہو پائے گا۔ آپ اسے معمولی چیز سمجھتے ہیں؟ سال گزر گیا، نہ بھائی کی خیر خبر، نہ بہن کو ہیلو ہائے، سال گزر گئے، بیٹی سے رشتہ توڑے ہوئے، بیٹے سے رشتہ توڑے ہوئے، آج تو خون اتنے ٹھنڈے ہو گئے ہیں، لوگ اسی پہ بس نہیں کرتے۔ کل ہی ایک شخص رو رہا تھا، مجھے کہہ رہا تھا، میرے بیٹے نے میرے خلاف مقدمہ کیا ہوا ہے، کہتا ہے باپ نے ساری زمین تو ہمارے نام پہ لگا دی ہے، اب اس کا ہماری زمینوں جائیدادوں سے کوئی تعلق نہیں۔
انسانوں کو کیا ہو گیا ہے؟ یہ کس بستی کے باسی ہیں؟ ان کے سینوں میں کیا ہے؟ دل نہیں پتھر ہیں، خون نہیں کچھ سفید پانی ہے، جذبات نہیں درندگی ہے، احساس نہیں مردہ ضمیری ہے۔ تائیس عبد الدینار و عبد الدرہم و عبد القطیفہ و عبد الخمیسہ، اللہ کے پیغمبر نے کہا ستیاناس ہو جائے اس شخص کا جو درہم کو پوچھتا ہے، دینار کو پوچھتا ہے، چادر کو پوچھتا ہے، اور ان چیزوں کو، کپڑوں کو پوچھتا ہے۔ ہم زمین اور جائیداد کے پجاری ہو گئے، ہم نے مقدمے دائر کر دیے اور ہم سمجھے کہ ہم جیت جائیں گے۔ اور میرے بھائیو، میرے بھائیو، میرے بزرگو، میری ماں، میری بہنوں، میری بیٹیوں، اس بندہ فقیر کی بات کو دلوں کی تختیوں پہ نوٹ کرنا، رشتوں میں جیت اور ہار نہیں ہوتی ہے۔ یہاں ہر صورت میں رشتہ ٹوٹ گیا تو ہار ہار ہی ہوتی ہے۔ آپ اللہ سے جیتنا چاہتے ہیں؟ اللہ کے بنائے ہوئے رشتے کو آپ توڑنا چاہتے ہیں؟ آگے بڑھیے، وجہ کیا ہے، اسباب کیا ہیں جس وجہ سے رشتے ٹوٹ رہے ہیں اور مسلسل ٹوٹتے ہی جا رہے ہیں؟ سب سے پہلی اور بنیادی وجہ جس وجہ سے آج کا انسان رشتے ناطے توڑ رہا ہے، وہ رشتوں کی نزاکت سے واقف نہیں، رشتوں کی اہمیت سے واقف نہیں۔ اچھے بھلے دیندار لوگ بھی سمجھتے ہیں کہ کیا ہوا، کیا ہوا، ماں ناراض ہوگی تو کیا ہوا، باپ ناراض ہو گیا تو کیا ہوا، بھائی ناراض ہو گیا تو کیا ہوا، بہن ناراض ہوگی تو کیا ہوا، آپ کو پتہ ہی نہیں کیا ہوا، آپ کی نمازیں گئیں، آپ کی زکاتیں گئیں، آپ کی عمریں گئے، آپ کی حجیں گئیں، آپ کا دل گیا، آپ کا ایمان گیا، آپ کا احساس گیا، آپ کے اندر سے انسانیت ختم ہو گئی۔ اور یاد رکھیے، اس کا سب سے پہلا نقصان کسی اور کو نہیں، آپ کی اپنی ذات کو۔ بلڈ پریشر کی یہ بیماری، شوگر کی بیماری، ٹینشن کی بیماری، ڈپریشن کی بیماری، بے برکتیوں کی لگے ہوئے انبار، ہر فرد کاروبار پہ لگا ہوا، گھروں سے روٹھی ہوئی برکتیں تم ڈھونڈتے رہ جاتے ہو۔ وظیفے تو بتاؤ، کوئی آیت تو بتاؤ، کوئی حدیث تو بتاؤ۔ میں آپ کو اللہ کا واسطہ دیتا ہوں، شور کی آنکھ کھولیں، بے برکتی کی بہت بڑی وجہ رشتوں کو توڑنا ہے۔ جب رشتے ٹوٹ جاتے ہیں پھر انسان رات کو سکون کی نیند نہیں سو پاتا۔ سکون کی نیند کہاں سے اسے آئے؟ وہ تو اللہ کی رحمت سے اپنے رشتے کو توڑ چکا، ہر وقت حیران و سرگردان و پریشان، حتیٰ کہ نماز کے اندر بھی پلاننگ کر رہا ہوتا ہے کہ میں نے یہ مقدمہ کیسے جیتنا ہے، میں نے اس کو پچھاڑنا کیسے ہے، میں نے اس سے بدلہ کیسے لینا، میں نے اس سے انتقام کیسے لینا۔ جب اس طرح کی انسان کی نفسیات ہو جاتی ہے، سب سے پہلے وہ اپنی صحت کو برباد کر رہا ہوتا ہے اور اپنی نیکیوں کو بھی ضائع کر رہا ہوتا ہے۔ الصادق المصدوق وما ينطق عن الهوى فداه ابي وامي، ان پہ میرے ماں باپ قربان، کتنی سچی اور کھری باتیں انہوں نے کہی صلی اللہ علیہ وسلم۔ فرمایا ایاکم وفساد ذات البین، آپس کے تعلقات کو خراب کرنے سے میری امت کے لوگوں اپنے آپ کو بچائے رکھنا، بچائے رکھنا، اگر تمہارے تعلق آپس میں خراب ہو گئے فَإِنَّ هَلْهَالِكَ صفایا ہو جائے گا۔ فرمایا میں یہ نہیں کہتا بالوں کا صفایا ہو جائے گا، تحلیق الدین، تمہارے پورے دین اور تمہاری عبادت اور نیکیوں کا صفایا ہو جائے گا۔ سب سے پہلی وجہ اس کی اہمیت کو نہ سمجھنا ہے، اس کی اہمیت کو نہ سمجھنا ہے، خصوصاً ماں کا رشتہ۔
اور باپ کا رشتہ، رشتوں میں سب سے اعلیٰ رشتہ، پھر رشتوں کی درجہ بندی بھی ہے، سب سے اعلیٰ رشتہ ماں کا رشتہ ہے، پھر باپ کا رشتہ ہے، بیٹی کا رشتہ ہے، بیٹے کا رشتہ ہے، بہنوں کا رشتہ ہے، بھائیوں کا رشتہ ہے، پھر اوپر کی طرف سے نانا نانی کا رشتہ ہے، دادا دادی کا رشتہ ہے، نواسا نواسی پوتے پوتیوں کا رشتہ ہے، پھر بھتیجے بھانجیوں کا رشتہ ہے، پھر اس سے آگے جیسے جیسے رشتوں میں واسطے بڑھتے جائیں گے، وہ ایک ڈائریکٹ رشتہ دار ہے، وہ ایک واسطے سے، وہ دو واسطوں سے، وہ تین واسطوں سے، جیسے جیسے واسطے کم ہوتے جائیں، رشتے کلوز ہوتے جائیں گے، واسطے بڑھتے جائیں گے، رشتے دور ہوتے جائیں گے، الاقرب والاقرب، اللہ کے پیغمبر نے تو باقاعدہ درجہ بندی کر کے، ترتیب کر کے بتا دی۔ دوسری بات اس حوالے سے میرے ذہن میں رکھیے گا، اپنے ذہن میں رکھیے گا، اس بندہ فقیر کی نصیحت کو۔ دوسری وجہ جس وجہ سے ہم رشتوں کو توڑتے ہیں، بعض دفعہ ہماری انا پہ حرف آ رہا ہوتا ہے، ہماری ذات پہ کوئی حرف آ رہا ہوتا ہے، کسی رشتہ دار نے مجھے گالیاں دی ہوتی ہیں، کسی نے میرے بیٹے کو پریشان کیا، کسی نے میری بیٹی کو پریشان کیا، کسی نے مجھ سے زمین ہتھیا لی، کسی نے میرے ساتھ فراڈ کیا، کسی نے میرے ساتھ دھوکہ کیا، کسی نے میرے ساتھ کیا کیا، کسی نے میرے ساتھ کیا کیا۔ تو ہمارے ذہنوں کے اندر شیطان یہ خیال بٹھا دیتا ہے، اب ہم ان کو ناکوں چنے چپائیں گے، اس نے مجھے پریشان کیا ہے، میں اس کو پریشان کروں گا، اس نے میری عزت پہ کیچڑ اچھالا ہے، میں اس کی عزت پہ کیچڑ اچھال کے اپنی عزت کی حفاظت کروں گا۔ اس حوالے سے اللہ کے پیغمبر کا ایک فرمان یاد رکھیے گا، اگر آپ نے اپنے رشتہ داروں سے بدلے لینے شروع کر دیے، آپ بدلے لیتے جائیں گے، اللہ کی حفاظت آپ سے اٹھتی جائے گی، اللہ کہیں گے تو جانے تیری عزت جانے، اپنی عزت کی حفاظت تو خود ہی کرے گا۔ اگر آپ نے بدلے لینے چھوڑ دیے، کہا کوئی بات نہیں، نقصان ہو گیا نا، برداشت کر لیتا، رشتے کا ٹوٹنا اس سے بڑا نقصان، میں اس کو بچا لے، چلے پریشانی اس نے دی ہے، میں برداشت کر لیتا ہوں، میں کچھ حوصلہ کر لیتا ہوں، میں کچھ ہمت کر لیتا ہوں۔ اللہ کے پیغمبر نے، الصادق المصدوق علیہ الصلوۃ والسلام نے قسم اٹھا کے حلفیہ بیان دیا، اے میری امت کے لوگوں، میں اللہ کے نام پہ حلف دیتا ہوں، قسم اٹھا کے تمہارا پیغمبر کہتا ہوں، جو جھک جاتا ہے اللہ اس کو اوپر کر دیتا ہے، اور جو معاف کر دیتا ہے اللہ اس کی عزتوں میں خود اضافہ کر دیتا ہے۔ لے لیں آپ بدلے، ممکن ہے بدلہ لے لیں، ممکن ہے پہلی عزت بھی جاتی رہے، اللہ آپ کے ساتھ نہیں ہے۔ ہمارے ذہنوں میں یہ خناس بیٹھا ہوا ہے اور شیطانی وسوسہ بیٹھا ہوا ہے کہ رشتے تب نبھائے جاتے ہیں جب سارے فرشتے بن کے رہے، کسی کی طرف سے کوئی پریشانی نہ ہو تو میں رشتہ نبھاؤں، کوئی مجھے تکلیف نہ کرے نہ دے تو میں رشتہ نبھاؤں، کوئی مجھے اذیت نہ پہنچائے تو میں رشتہ نبھاؤں، جب دوسرے تکلیف دیتے ہیں تو میں رشتہ کیسے نبھاؤں۔ اللہ کے پیارے نبی کہتے ہیں، جب تو عدلے کا بدلہ دے گا تو یہ تو بدلہ ہے، یہ صلہ رحمی نہیں ہے، صلہ رحمی ہوتی ہی تب ہے جب دوسرے پریشان کریں اور تو صلہ رحمی کی خاطر اللہ کی رضا کے لیے ان کی پریشانیوں پہ کمپرومائز سمجھوتا کرتا رہے۔ یہ تو شروع سے ہی اللہ نے ان کو بنایا ہی ایسے ہے، آدم کے دونوں بیٹے، ایک حابیل بن جاتا ہے ایک قابیل بن جاتا ہے، جناب یعقوب کے بیٹے آتے ہیں، ایک یوسف بن جاتا ہے، دوسرے برادران یوسف بن جاتے ہیں، اللہ کے پیارے نبی کی باری آتی ہے، ایک چچا ابو لہب بن جاتا ہے، کوئی عتبہ اور عتیبہ بن جاتا ہے، رشتوں کو توڑنے والے بن جاتے ہیں۔ اہل ایمان کا امتحان اسی میں ہوتا ہے، ایک صحابی یہی فیلنگز لے کے آتا ہے، اس دور میں لے کے آتا ہے، کہتے ہیں اللہ کے نبی ایک شکوہ ہے، میرے رشتہ دار ہیں لیکن ایسے، اوتیہم ویحرموننی، میں دیتا ہوں وہ کبھی نہیں دیتے،
میں جڑتا ہوں وہ ٹوٹتے ہیں، میں ان کے کام آتا ہوں وہ کبھی کام نہیں آتے، وَأَصْفَحُ عَنْهُمْ وَأَحْلُمُ عَنْهُمْ وَيَجْهَلُونَ عَلَيَّ، میں ان کی روکھی روکھی باتیں برداشت کرتا رہتا ہوں، انہوں نے کبھی برداشت نہیں کیا۔ کیا فرمایا کونین کے تاجدار نے، آمنہ کلال علیہ الصلوات والتسلیمات نے کہا، میرے صحابی اگر واقعتاً تو ایسا ہے اور تیرے رشتہ دار ایسے ہیں، یہی میری فیلنگز ہیں نا، یہی آپ کی فیلنگز ہیں کہ میں کیسے جوڑوں، میں ہمیشہ آگے بڑھتا ہوں وہ پیچھے ہٹتے ہیں، میں دیتا ہوں وہ کبھی دیتے نہیں، میں برداشت کرتا ہوں وہ کبھی موقع میرے نقصان کا ہاتھ سے ضائع نہیں جانے دیتے، یہی اس صحابی کی فیلنگز تھی۔ کہا اے میرے صحابی اگر تو واقعتاً ایسے ہے اور تیرے رشتہ دار واقعتاً ایسے ہیں، میں رب کا پیغمبر کہتا ہوں، اذن تو صفہم الملا، میں تجھے گارنٹی دیتا ہوں تو جیت رہا ہے وہ ہار رہے ہیں، تو جیت رہا ہے ثواب لے رہا ہے، اور ان کے منہ میں انگاروں کی راکھ گرم گرم پڑ رہی ہے، جب تک تو ایسے رہے گا وہ ایسے رہیں گے، تیری مدد ہوتی رہے گی اور ان کے ساتھ اللہ کی مدد نہیں ہوگی۔ انک اذن تو صفہم المل ولن یزال لک من اللہ ظہیر علیہم ما دمت علی ذلک، بشرطے کہ تو اسی وتیرے پہ قائم رہے، جب تک تو اس برداشت اور حوصلے پہ قائم رہے گا تیری مدد ہوتی رہے گی، ذلیل وہ ہوتے رہیں گے۔ تیسری وجہ جس وجہ سے ہم رشتوں کو نبھاتے نہیں، راستے میں توڑ دیتے، وہ ہمارا تکبر ہوتا ہے، ہمارے اندر کی انا ہوتی ہے۔ پیسے آ گئے ہم رشتے بھول گئے، دولت آ گئی ہم رشتے بھول گئے، بڑے شہر میں چلے گئے ہم رشتے بھول گئے، آؤٹ آف کنٹری چلے گئے ہم رشتے بھول گئے، امریکہ میں سیٹل ہو گئے ہم رشتے بھول گئے، برطانیہ میں چلے گئے ہم رشتے ہی بھول گئے، دبئی میں سیٹل ہو گئے ہم رشتے ہی بھول گئے، نیچے پجیرو آ گئی ہم رشتے ہی بھول گئے۔ اس ظالم انسان کو کیا یاد نہیں ہے کہ دن بدلتے ہوئے اللہ کے ہاں کوئی وقت نہیں لگتا ہے۔ بڑے بڑے مالداروں کو ہم نے بھیک مانگتے بھی دیکھا ہے اور بڑے بڑے غریبوں کو ہم نے اونچی اڑانے بھرتے بھی دیکھا ہے۔ تکبر کبھی نہ کیجیے، جھک جائیے، نیچے ہو جائیے، توازو، عاجزی، انکساری اپنے اندر پیدا کر لیجیے، اللہ آپ کے ساتھ ہو جائے گا، حوصلہ کرنا پڑے گا، کچھ مشکلیں تو آئیں گی، کچھ پریشانیاں تو آئیں گی، لیکن عارضی ہوں، ایک ایسا وقت آئے گا کہ اللہ آپ کی وہاں سے مدد کرے گا جہاں سے آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں۔ رشتوں کو توڑنے کی چوتھی وجہ ہمارے معاشرے کے اندر وہ خود رشتے، جب بیٹے جوان ہوتے ہیں، جب بیٹیاں جوان ہوتی ہیں، ایک دوسرے سے رشتے ناطے کی باری آتی ہے، ہم کسی کے پاس جاتے ہیں، بھائی میری بیٹی کو اپنی بیٹی بنا لیں، یا آپ کی بیٹی کو میں اپنی بیٹی بنانا چاہتا ہوں، میں اسے اپنی بہو بنانا چاہتا ہوں، اگر کسی وجہ سے وہ مناسب نہیں سمجھتا پھر ہمارے کال پھول جاتے ہیں، ہماری گردنوں میں سریے آ جاتے ہیں، ہماری سوچ بگڑ جاتی ہے، ہم رشتہ کرتے کرتے پہلے رشتوں کو بھی توڑ کے بیٹھ جاتے ہیں، اور کبھی رشتے ہو جائیں اور اللہ نہ کرے بیٹے بیٹی کا، کزنز کا آپس میں مزاج نہ ملے، تو پھر بھی ہم آپے سے باہر ہو جاتے ہیں، طلاق ہو جائے، ایک گھر تو اجڑا ہی تھا، ہم پورے خاندان کو چاڑتے ہیں، اور ایسے ظالم اجڑ لوگ پائے جاتے ہیں۔ اچھا بے شک وہ رشتہ دار ہے، اس نے میری بیٹی کو طلاق دی، یا اس سے ہماری منگنی ٹوٹی، یا اس سے ہمارا رشتہ نہیں ہوا، خبردار اگر شادی پہ وہ آیا تو ہم نہیں آئیں گے، وہ آیا تو ہم نہیں آئیں گے، ہم آئے تو وہ نہیں آئے گا، میرا اس سے کوئی رشتہ نہیں، تیرا اس سے کوئی رشتہ نہیں، کیا مسلمانی صحیح کہتے ہیں؟ اللہ کی تقدیر پہ ایمان کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اللہ کے فیصلوں پہ راضی رہنے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟
رشتہ نہیں ہو سکا. اب کہ اللہ میں تیرے اوپر خوش ہوں, میرے بھائی کوئی بات نہیں, آپ کو کوئی اپنا میرٹ ہوگا, کوئی حرج نہیں, ہم کسی کو مجبور کیوں کرتے ہیں؟ رشتے تو ہوتے ہی خوشیوں کے ساتھ. اگر آپس میں مزاج نہیں ملا تو کیا ہو گیا؟ کچھ حوصلہ, کچھ صبر, کچھ برداشت, کچھ ہمت, کچھ تقدیر نام کی بھی کوئی چیز ہے جو ہمارے ایمان کا حصہ ہے؟ کوئی اللہ کے بھی فیصلے ہیں جن پہ ہمیں راضی رہنا ہوتا ہے؟ کس موقع پہ یاد آئے حضرت حافظ عبد المنان نور پوری رحمہ اللہ تعالی, شگرد تھا نیک سمجھ کے اسے اپنی بیٹی کا رشتہ دیا اور شگرد نے بیٹی کو طلاق دے دی. حضرت حافظ عبد المنان نور پوری رحمہ اللہ نے کہا, بیٹا تیرے میرے ساتھ تین رشتے تھے, پہلا رشتہ اسلام کا رشتہ, دوسرا رشتہ روحانی استادی شگردی کا رشتہ, تیسرا رشتہ دامادی کا رشتہ. بیٹے دامادی کا رشتہ تو نے توڑ دیا ہے, لیکن یہ نہ سمجھنا کہ عبد المنان تجھ سے ٹوٹ جائے گا, دو رشتے باقی ہیں, جب بھی آؤ گے سنبھالنے کی کوشش کروں گا. یہ گجرانوالہ کے عالم, اس دور کے عالم حضرت حافظ عبد المنان نور پوری رحمہ اللہ. ہم ہیں کہ گرے ہی بٹھا لی, ہم ہیں کہ خاندانوں کو اجاڑنے لگ گئے, ہم ہیں کہ ہمیشہ کے لیے تعلقات کو توڑ کے رکھ دیا اور یہ بھی فکر نہ کی کہ میری نمازیں کہاں گئیں, تقدیر پر میرا ایمان کہاں گیا, صبر کا شیوا کہاں گیا, رضا بالقضاء کا وہ جو ایمان کا بنیادی حصہ ہے وہ کہاں گیا؟ میرے بھائیوں, میرے بزرگوں, میرے عزیزوں, یہ چند ایک باتیں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے شیئر کی ہیں, وگرنہ یہ بہت تفصیل طلب موضوع ہے, ضرورت ہے دین کے ان موضوعات پہ ہم بیٹھیں, ہم سوچیں, ہم غور کریں. ایک آخری بات کر کے میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں, یاد رکھیے گا, یاد رکھیے گا, والد گرامی رحمہ اللہ جہاں لیٹے ہیں اللہ ان کی قبر پہ کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے. کہتے تھے بیٹا, لوگ سورہ یوسف بڑے شوق سے سنتے ہیں, سورہ یوسف کا واقعہ بڑے ذوق سے سنتے ہیں, وہ ہے احسن القصص, انسانی تاریخ کا عظیم ترین واقعہ, عظیم ترین واقعہ اور سچا ترین واقعہ, پیغمبر اور پیغمبر کے بیٹوں کا واقعہ. پھر فرماتے یوسف اور اس کے بھائیوں کا وہ واقعہ ہمیں درس دیتا ہے رشتوں کو نبھانے کے لیے انسان کو کیا کچھ کرنا پڑتا ہے. نبی کے بیٹے ہونے کے باوجود جب حسد کی آگ سینے میں جلنے لگتی ہے پھر انسان کیا کیا منصوبے کرتا ہے, جب اللہ کی تقدیر پہ انسان راضی نہیں رہتا, کسی کی اٹھتی ہوئی نعمتیں, ملتی ہوئی دولتیں, ملتی ہوئی عزتیں دیکھ کے جب انسان کڑنے لگتا ہے, پھر یوسف کے بھائیوں نے کیا کیا منصوبے بنائے, کنویں میں پھینکا, چوری کا بھی الزام لگایا, ماں باپ سے جدا کیا, اس وجہ سے پھر آگے جیل میں پہنچے, کہاں کہاں ظلم و ستم کی کیا کیا کہانیاں رقم ہوتی رہی, باپ کی آنکھیں رو رو کے سفید ہو گئیں اور آنسو خشک ہو گئے. یوسف ہیں کہ رشتے کو ایسے نبھانے والے, پھر بھی جو حسد کرنے والے تھے اللہ نے ان کو فقیر بنا دیا تھا, اور جو معاف کرنے والے تھے اس یوسف کو اللہ نے مصر کا بادشاہ بنا دیا. وقت تو لگ جاتا ہے, پریشانیاں تو آ جاتی, دکھ تو ہو جاتے, لیکن معاف کرنا حوصلے والوں کا کام, حوصلے والوں کا کام. اللہ کے پیغمبر نے کیسے معاف کیا؟ بہت بڑی وجہ ہمارے اندر معافی کا جذبہ ہی نہیں, کہ غلطیاں بھی کسی سے ہوتی ہیں اور انسان معاف بھی کرتے ہیں, معاف کرنا بھی عبادت ہے, یہ بھی کتنی بڑی نیکی ہے, کتنی عظیمت کا کام ہے. کیا لوگ تھے وہ, امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ, وقت کے بادشاہ نے ظلم و ستم کی ہر کہانی رقم کر دی ہے, جیل کی سلاخوں کے پیچھے پابند سلاسل کر دیا ہے, امام احمد کی پیٹ پہ وہ کوڑے برسائے ہیں کہ ہاتھی کو بھی لگائے جائیں تو اس کی بھی چیخیں نکل جائیں. پھر بھی ایک دفعہ
امام احمد بیٹھے بیٹھے کہتے ہیں اللہ گواہ رہنا میں نے معتصم کو معاف کر دیا ہے، اللہ گواہ رہنا میں نے معتصم کو معاف کر دیا ہے، کل تیری عدالت میں میری وجہ سے تیرے سامنے اس کو سزا ملے تو میرا کیا فائدہ ہو جائے گا، اللہ میں نے اس کو معاف کر دیا ہے۔ معاف کرنا سیکھیں اگر اللہ سے معافی چاہتے ہیں تو۔ ہم ایک غلطی معاف نہیں کرتے، پیغمبر سے پوچھا جاتا ہے اپنے نوکر کو کتنی دفعہ معاف کیا کریں، سنو نبی داؤد میں آپ چپ رہے، پھر پوچھا گیا، چپ رہے پھر پوچھا، آپ نے فرمایا میں تمہارا نبی کہتا ہوں اپنے نوکر کو بھی ایک دن میں 70 مرتبہ معاف کر دیا۔ ہم تو اپنی ماؤں کو معاف نہیں کرتے، اپنے باپوں کو معاف نہیں کرتے، جن بہنوں نے لوریاں دی ان کو معاف نہیں کرتے، جن بھائیوں نے انگلیاں پکڑ کے چلنا سکھایا ان کو معاف نہیں کرتے۔ اللہ سے دعا ہے ہمیں رشتوں کو جوڑنے والا بنائے، جائیں اپنے اپنے گھروں میں واپس، اگر بیماریوں کا علاج چاہتے ہیں، رزق میں برکت چاہتے ہیں، عمر میں برکت چاہتے ہیں، جن رشتوں کو توڑا ہے نا اللہ کی خاطر ان سے جا کے معافیاں مانگیں، پھر دیکھنا اللہ برکتیں کیسے نازل کرتا ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔